کیا آپ جانتے ہیں کہ اس دنیا میں ایک ایسی خطرناک قوم موجود ہے جسے دنیا کی سب سے بڑی تباہی کا سبب قرار دیا گیا ہے؟ وہ قوم جسے ایک عظیم دیوار کے پیچھے بند کیا گیا ہے۔ آج ہم جانیں گے یاجوج ماجوج کی اصل حقیقت۔ یاجوج ماجوج کا ذکر اکثر آپ نے سنا ہوگا، لیکن اکثر لوگ ان کے بارے میں بالکل نہیں جانتے کہ آخر یاجوج ماجوج کون لوگ ہیں، کس کی اولاد ہیں، اور ان کو کس نے لوہے کی دیوار کے پیچھے بند کیا تھا۔ کب دیوار کو توڑ کر باہر آئیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے نام سے شروع جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہیں فاروق ہسٹوریکل وائس۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کر رہے ہیں ایک ایسے موضوع پر جس کا ذکر قرآن مجید، حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور اسلامی تاریخ میں بار بار آیا ہے، یعنی یاجوج ماجوج۔ ناظرین کرام، یاجوج ماجوج ایک ایسی قوم ہے جس کا ذکر قرآن مجید، حدیث مبارکہ اور دوسری الہامی کتابوں میں موجود ہے کہ اس خطرناک مخلوق کو حضرت ذوالقرنین نے ایک مضبوط اور بڑی دیوار تعمیر کر کے دنیا کی دوسری جانب قید کر دیا تھا۔ لیکن قیامت سے پہلے یاجوج ماجوج اس دیوار کو توڑ کر نکلنے میں کامیاب ہو جائیں گے اور جہاں سے گزریں گے انسانی بستیوں کو تباہ و برباد کرتے چلے جائیں گے۔ پھر وہ مختلف علاقوں میں حملے کرتے کرتے ایک جھیل پر پہنچیں گے جس کا ذکر کتابوں میں موجود ہے کہ وہ اس جھیل کا سارا پانی پی جائیں گے۔ اس کے پیچھے آنے والے یاجوج ماجوج کی جماعت کو پانی کا ایک قطرہ بھی نہ ملے گا۔ ایسا محسوس ہوگا جیسے یہاں کبھی کوئی جھیل ہی نہ تھی۔ اس جھیل کا نام تبریہ ہے اور بحر تبریہ کے پاس موجود ہے۔ یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن مجید میں سورۃ کہف اور سورۃ انبیاء میں آیا ہے۔ جھیل تبریہ اسرائیل کے شہر تبریہ کے قریب واقع ہے۔ یہ اسرائیل میں میٹھے پانی کی سب سے بڑی جھیل ہے۔ یہ 21 کلومیٹر لمبی، 13 کلومیٹر چوڑی اور 43 میٹر گہری ہے۔ یہ وہ جھیل ہے جسے آج اسرائیل اپنے لیے متبرک سمجھتا ہے۔ یہی جھیل یاجوج ماجوج کی منزل ہوگی جس کا تذکرہ قرآن مجید میں 1400 سال پہلے آ چکا ہے۔ یاجوج ماجوج دراصل کون ہیں؟ یہ کہاں رہتے ہیں؟ مولانا حافظ عبد الرحمن نے اپنی کتاب قصص القرآن میں اس کا ذکر تفصیل سے کیا ہے۔ یاجوج ماجوج کا ذکر قرآن مجید میں سورۃ کہف اور سورۃ انبیاء میں آیا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یہاں تک کہ جب وہ پہاڑوں کے درمیان پہنچے تو انہیں ان پہاڑوں سے پہلے کچھ لوگ ملے جن کے بارے میں ایسے لگتا تھا کہ وہ کوئی بات نہیں سمجھتے۔ مفسرین اور محققین نے لکھا ہے کہ حضرت ذوالقرنین سفر کرتے ہوئے وہاں جا پہنچے۔ یہ علاقہ آرمینیا اور آذربائیجان کے قریب واقع ہے۔ وہاں دو پہاڑوں کے درمیان سے ایک قوم نکلتی تھی اور کھیت تباہ کر دیتی اور وہاں رہنے والے لوگوں کو بے دردی سے قتل کر ڈالتی اور کچھ لوگوں کو غلام بنا کر لے جاتی تھی۔ وہاں کے لوگوں نے حضرت ذوالقرنین سے شکایت کی کہ یاجوج ماجوج زمین میں فساد پھیلاتے ہیں اور درخواست کی کہ ہم آپ کو کچھ رقم جمع کر کے دے دیتے ہیں تاکہ آپ ہمارے اور ان کے درمیان کوئی رکاوٹ بنا دیں تاکہ یہ قوم ہماری طرف نہ آ سکے۔ قرآن مجید میں ارشاد ربانی ہے، انہوں نے کہا، اے ذوالقرنین، یاجوج ماجوج اس زمین میں فساد پھیلانے والے لوگ ہیں، تو کیا ہم آپ کو کچھ مال کی پیشکش کر سکتے ہیں جس کے بدلے آپ ہمارے اور ان کے درمیان دیوار بنا دیں؟ اس پر ذوالقرنین نے جواب دیا کہ اللہ نے مجھے اقتدار عطا فرمایا ہے، وہی میرے لیے بہتر ہے۔ لہذا اگر تم لوگ میری مدد کرو میں تمہارے اور ان کے درمیان ایک مضبوط دیوار بنا دیتا ہوں۔ حضرت ذوالقرنین نے لوہے کے بڑے بڑے ٹکڑے دونوں پہاڑوں کے درمیان کھڑے کیے اور ان لوگوں سے کہا کہ ان کے گرد آگ جلاؤ۔ جب وہ بالکل سرخ ہو گئے تو ان پر پگھلا ہوا تانبا ڈالا گیا تاکہ لوہے کے ٹکڑے مضبوطی سے آپس میں جڑ جائیں اور چکناہٹ کے سبب کوئی اس پر چڑھ بھی نہ سکے۔
چنانچہ یہ دیوار ایسی بن گئی کہ یاجوج ماجوج نہ اس پر چڑھنے کی طاقت رکھتے تھے اور نہ اس میں سوراخ بنا سکتے تھے۔ کہا جاتا ہے کہ اس کی لمبائی 50 میل اور اونچائی 290 فٹ اور چوڑائی 10 فٹ ہے۔ محققین اور مفسرین کے مطابق قرآن مجید کی گواہی سے ثابت ہوتا ہے کہ ذوالقرنین نے پہاڑوں کے درمیان سفر کیا۔ اس پہاڑی سلسلے میں ایک جگہ بہت ہی بلند پہاڑ ہیں جن کے درمیان وہ واحد تنگ راستہ ہے جہاں سے گزرا جا سکتا ہے، مگر یہ راستہ مکمل برف سے ڈھکا ہوا ہے۔ اس کے اندر لوہا اور تانبا موجود ہے۔ انسانی تاریخ کے مطابق یاجوج ماجوج حضرت نوح علیہ السلام کے بیٹے یافس کی اولاد میں سے ہیں، جو خانہ بدوش اور وحشی قبائل پر مشتمل تھے۔ ان کی تعداد بہت تیزی کے ساتھ بڑھتی چلی گئی۔ یہ حضرت ذوالقرنین کے زمانے تک مختلف قبائل، قوموں اور آبادیوں میں پھیل چکے تھے۔ مختلف روایات میں آتا ہے کہ تب سے اب تک یاجوج ماجوج اس کوشش میں لگے ہوئے ہیں کہ کسی طرح دیوار کو گرا کر باقی دنیا سے جا ملے۔ یہ ہر روز دیوار کو توڑتے ہیں۔ جب تھوڑا سا حصہ رہ جاتا ہے اور سورج غروب ہونے لگتا ہے تو ان کا سردار واپسی کا حکم دیتا ہے کہ باقی کام کل کریں گے، لیکن اللہ دیوار کو دوبارہ مضبوط کر دیتا ہے۔ اگلے دن جب وہ آتے ہیں تو دیوار کہیں زیادہ مضبوط ہو چکی ہوتی ہے۔ جب یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت آن پہنچے گا تو وہ تمام دن دیوار میں سوراخ کرتے رہیں گے اور سورج غروب ہونے پر ان کا سردار واپسی کا حکم دے دے گا اور کہے گا کہ باقی کام کل کریں گے انشاءاللہ۔ اس سے پہلے کبھی بھی انہوں نے انشاءاللہ کے الفاظ استعمال نہ کیے ہوں گے۔ ان الفاظ کی برکت سے دوسرے دن وہ اس دیوار کو ویسا ہی پائیں گے جیسے چھوڑ کر گئے تھے، یعنی ٹوٹی ہوئی۔ انتہائی پرجوش ہو کر دیوار گرا دیں گے اور زمین پر پھیلتے چلے جائیں گے۔ جہاں سے گزریں گے تباہی و بربادی پھیلاتے جائیں گے۔ مخلوق خدا کو اپنے شر اور تباہی کا نشانہ بنائیں گے۔ ان کا پہلا گروہ جب بھاگتا ہوا جھیل تبریہ سے گزرے گا تو اس کا سارا پانی پی جائے گا۔ جب آخری گروہ وہاں پر پہنچے گا تو کہے گا کبھی یہاں پانی ہوا کرتا تھا۔ بحر تبریہ اسرائیل میں تازہ پانی کی سب سے بڑی جھیل ہے۔ اس کا ذکر تورات اور انجیل میں بھی آیا ہے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی کا ایک بڑا حصہ اسی جھیل کے ساحل پر گزارا تھا۔ یہاں سے قتل و غارت کرتے ہوئے یاجوج ماجوج بیت المقدس پہنچیں گے اور اعلان کریں گے کہ زمین پر ہمارا قبضہ ہو چکا ہے، اب ہم آسمانوں پر بھی قبضہ کریں گے۔ وہ آسمان کی طرف تیر پھینکیں گے جو خون آلود ہو کر واپس آئیں گے، کوئی بھی ان کا مقابلہ نہ کر پائے گا۔ یاجوج ماجوج کا مقابلہ کسی کے بس میں نہ ہوگا۔ وہ اتنی بڑی تعداد میں اور اتنی تیزی سے نکلیں گے اور بلندی سے آتے ہوئے معلوم ہوں گے۔ وہ شہروں کو تباہ و برباد کر ڈالیں گے۔ زمین میں جہاں پہنچیں گے تباہی مچا دیں گے اور جس پانی پر سے گزریں گے اسے پی کر ختم کر دیں گے۔ یاجوج ماجوج کے نکلنے کا وقت ظہور مہدی علیہ السلام اور خروج دجال کے بعد ہوگا۔ اس وقت حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو کر دجال کو قتل کر چکے ہوں گے۔ ان کے نکلنے کی ایک علامت بحر تبریہ کے پانی کا تیزی سے کم ہونا بیان کیا جاتا ہے، جس کا ذکر حدیث مبارکہ میں بھی ملتا ہے، اور یہ وہی وقت ہوگا جب قیامت قریب ہوگی۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام مسلمانوں کو لے کر کوہ طور پر پناہ لیں گے اور کچھ مسلمان محفوظ مقامات پر چھپ کر اپنی جان بچائیں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور تمام مسلمان مل کر اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ ان سے جان چھڑا دیں۔ اللہ تعالیٰ یاجوج ماجوج کی گردنوں اور کانوں میں ایسا کیڑا پیدا کرے گا جو بعد میں پھوڑا بن جائے گا۔ اس سے ان کے جسم پھٹ جائیں گے اور یہ سب کے سب ہلاک ہو جائیں گے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی کوہ طور سے نیچے اتریں گے۔ پوری زمین یاجوج ماجوج کی لاشوں سے بھری پڑی ہوگی، ہر طرف چکناہٹ اور بدبو ہوگی۔ اس سے مسلمان سخت تکلیف میں ہوں گے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں گے، اے باری تعالیٰ اس مصیبت سے ہمیں نجات دے۔
اللہ تعالیٰ لمبی گردنوں والے بڑے بڑے پرندے بھیجے گا جو ان لاشوں کو اٹھا اٹھا کر سمندر میں پھینک دیں گے۔ پھر اللہ کے حکم سے بارش ہوگی اور زمین پاک و صاف ہو جائے گی۔ زمین اپنی اصلی حالت میں آ جائے گی اور فصلیں اگنا شروع ہو جائیں گی۔ دنیا میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام ایک امام عادل اور منصف حاکم کی حیثیت سے نازل ہوں گے۔ اپنی نبوت کا اعلان ہرگز نہیں کریں گے اور نہ یہ کہیں گے کہ مجھ پر اب بھی وحی نازل ہوتی ہے۔ آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے امتی ہوں گے، ان کی شریعت پر خود بھی عمل کریں گے اور دوسروں کو بھی اسی پر چلائیں گے۔ نمازوں میں لوگوں کی امامت کریں گے۔ آپ کا نزول اس امت کے آخری دور میں ہوگا۔ یاجوج ماجوج ہمیں یہ سبق سکھاتے ہیں کہ طاقت صرف اللہ کے پاس ہے۔ فساد کا انجام تباہی و بربادی ہے۔ قیامت ایک حقیقت ہے۔ یاجوج ماجوج کوئی کہانی نہیں بلکہ ایک حقیقت ہے۔ جب وہ دن آئے گا تو دنیا بدل جائے گی۔ ہم اللہ رب العزت سے دعا کرتے ہیں کہ ہمیں دجال اور یاجوج ماجوج کے خوفناک فتنوں سے محفوظ رکھ۔ آمین۔ ناظرین کرام، اگر آپ کو یہ معلوماتی ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں۔